बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अमशाई आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तलिफ अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आज से सबसे बड़ी खबर भी लाख आप बाद में सुनिएगा। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के बानी पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की तीनों बहनों को और पाकिस्तान अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब, पंजाब असम्बली के कौमी असम्बली अहमद खान बुचर और दीगर सीनियर सियासी कायदीन को अडयाला जेल के बाहर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस वैन में बाहर बैठा कर वो चक्री की तरफ ले गए। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल ने इस पर सख्त एहतजाज किया। उन्होंने कहा कि मुल्क में जमहूरियत को दफन किया जा रहा, आमरीत की याद ताज़ा की जा रही है। यहाँ किसी की बहन, बेटी, माँ की इज्जत महफूज नहीं है। तफसीलात के बाद बानी पीटीआई की बहनों समेत 7 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस ने चक्री इंटरचेंज के करीब सबको कैदी वैन से उतारा और गाड़ी में बंद कर दिया और बड़ी तादाद में पुलिस खड़ी है। उमर अयूब, अहमद खान बुचड़, हामिद रजा, साहबजादा हामिद रजा को मकामी होटल में बंद कर लिया गया। इस सिलसिले में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने हुकूमत की इस गर्दी पर सख्त एहतजाज किया है। सलमान अकरम राजा ने कहा, हमारी इतलात के मुताबिक इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। इनका जुर्म है कि वो अपने भाई को मिलने आई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर हमें गिरफ्तारियों का कोई डर नहीं है। ये हुकूमत माओ, बहनों और बेटियों को गिरफ्तार करके जमहूरियत को भी शर्मिंदा करी। उन्होंने कहा, हमारी इतलात के मुताबिक इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। इनका जुर्म अपने भाई को मिलना है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब, पंजाब असम्बली के अहमद खान बुचड़ की गिरफ्तारी पर तरीके इंसाफ सीखपा है और उन्होंने कहा, आइंदा इसका लाए अमल पूरे मुल्क में एहतजाज किया जाएगा। इस मौके पर बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने कहा, हुक्मरान होश के नाखून लें। हम ताकि शराफत से काम ले रहे हैं, लेकिन हुकूमत रियासती जबर और पुलिस गर्दी से जमहूरियत को दफन कर रही है। मरियम नवाज साहिबा के मुताबिक उनका दावा है, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहब काबिल एहतराम 80 प्रोजेक्ट्स किए हैं, मगर बीबीसी की स्टोरी के मुताबिक खुद मुस्लिम लीग नून ही उससे मुतमिन नहीं। उन्होंने कहा, इसके समराद ना हमारे तक आए ना आवाम तक आए। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट में आज एक अहम खिताब हुआ जिसने आईना दिखा दिया देखने वालों को। कहा गया, तुम हमेशा इलेक्शन में धांधली करते हो, तुम हमेशा इलेक्शन में धांधली करते हो। 2024 में बातारीख की बदतरीन धांधली कोई सबूत है। नाज़रीन, ये वो हकीकत है कि इस वक्त मुल्क में एक ही शख्सियत है जो अवामी मकबूलियत के अरूज पर है। उसका नाम बानी पीटीआई इमरान खान है। मौजूदा हुकूमत को हर किस्म की हमायत है। अदलिया को इनके ताबे कर दिया गया, जमहूरियत को दफन कर दिया गया। सरकारी गुलामियों की गुलामों से भी ज्यादा बढ़ चढ़ कर वफादारी आइन और कानून की बजाय मौजूदा हुक्मरानों से कर रहे हैं, लेकिन आवाम ने इन्हें रिजेक्ट कर दिया। ये रिजेक्टेड माल है। ये इनका जुल्म कब तक चलेगा ये तो नहीं पता, लेकिन ये जुल्म जब खत्म होगा तो इत्तेसाब की चक्की में जब ये आएंगे तो ये वक्त का सामना नहीं कर सकते। नाज़रीन, दूसरी तरफ पैका एक्ट के तहत पहले कहा गया कि पीबीए यानी कि मालकान ने मिला ताकतवर हल्कों से और पीका एक्ट मंजूर हो गया। अब इस्लामाबाद में इसके खिलाफ मुतरादा पीका एक्ट की तरमीम के खिलाफ इस्लामाबाद में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दरख्वास्त 26वीं आईनी तरमीम के बाद इस्लामाबाद, जिसके चीफ जस्टिस 15वां नंबर पे सरफराज डोगर हैं, जिनकी मौजूदगी में, जिनके हुक्म पर साबिक वज़ीर आज़म से उनकी बहनों की, उनके वकला की, सियासतदानों की मुलाकात नहीं कराई जाती, जहां 26 नवंबर को लोगों को गोलियां मारकर शहीद किया गया, जहां मुल्क में आइन और कानून से खिलवाड़ मामूल बन जाए, उस मुल्क में इंसाफ की ख्वाहिश रखी तो जा सकती है, लेकिन उम्मीद नहीं। दूसरी तरफ
سابق وزیر اعلیٰ، معافی چاہتا ہوں، موجودہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ہوئے، جو فارم 45 کے وزیر اعلیٰ ہیں، باقی تو تینوں صوبوں میں فارم 47 اور وفاق میں حکومت ہے۔ علی امین گنڈا پور نے لاہور ہائی کورٹ کے بار کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے دجکیاں بکھیر دی، لیکن پاکستان میں سچ کہنا جرم ہے۔ بہرحال جو انہوں نے ہمت کی، اگر یہ نون لیگ والے بھی کوئی ہمت کریں گے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولیں گے، غیر قانونی کاموں کے خلاف بولیں گے، عوام کی بہتری کے لیے کریں گے، ان کی بھی تعریف کریں گے۔ علی امین گنڈا پور نے اپنی تقریر میں لاہور ہائی کورٹ کے بار میں خطاب کرتے ہوئے کہا، تم نے ہمیشہ دھاندلی کی ہے، الیکشن میں دھاندلی کی ہے، آئین اور قانون کی حکمرانی آپ نہیں رہنے دیتے، آپ آئین سے کھلواڑ کرتے ہو۔ انہوں نے کہا 2024 میں بدترین دھاندلی ثبوت ہے، 2024 8 فروری الیکشن بدترین دھاندلی کے ثبوت موجود ہیں، اور اتنے ثبوت ہے کہ نہ ختم ہونے والے ثبوت ہے، لیکن انصاف کون کرے گا؟ وہ سلیکشن کمیشن جس نے دھاندلی کی، جو رات 10 بجے ٹی وی پہ رزلٹ رکا گئے۔ علی امین گنڈا پور نے کہا تمہیں پاکستان میں الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ لوگ چاہیے، یعنی کہ ان کے مطابق موجودہ وزیر اعظم سلیکٹڈ ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو تو کاغذ جمع نہیں کرانے دیے گئے، ان سے نشان چھین لیا گیا فائد عیسیٰ اور سلیکشن کمیشن اور الیکشن کمیشن نے۔ سلیکٹڈ لوگ چاہیے، اصل میں حکومت تم نے چلانا ہوتی ہے، اصل میں حکومت تم نے چلانا ہوتی ہے اور تم ہی نے گرانا ہوتی ہے، تم نے ہی گرانا ہوتی ہے۔ اگر حکومت تم گراؤ اور چلاؤ تو پھر آئین کیوں بنایا گیا ہے؟ علی امین گنڈا پور کا لاہور ہائی کورٹ بار سے خطاب۔ یہ تو بات سچ ہے۔ پھر وہ جو مشترکہ آئین ہے 1977 کا، اسے ختم کر دیں۔ اگر آپ نے آئین کے مطابق ملک میں نہیں چلانا اور چند لوگ بند کمروں میں فیصلے کر کے 25 کروڑ کی عوام کو رون دے، عوام ووٹ کس کو دے، منتخب کوئی ہو، پولیس چادر کسی گھروں میں گھسے، بغیر وارنٹ کے، بغیر قانون کے توڑ پھوڑ کرے اور گرفتار کر کے لے جائے، کوئی صحافی خبر لکھے تو عرش شریف کی طرح شہید ہو جائے یا ملک چھوڑنا پڑ جائے یا ملک میں ان کا معاشی قتل کر دیا جائے، عدلیہ کو انصاف کرنے نہ دیا جائے، ان کے گھروں میں کیمرے لگا دیے جائے، سابق وزیر اعظم کو جیل میں 21 ماہ کے قریب ہو گیا بند ہوئے، اس کی بہنیں فٹ پاتھ پر بیٹھی ہوں، تو اس ملک کی عدالتوں سے انصاف کون دے گا؟ تم قتل کرو کہ کرامات کرو۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بتا دیا کہ ملک میں اس وقت آئین اور قانون نہیں، اگر آئین ہوتا تو ایوب خان نے ملک کا آئین توڑا، اس کے بعد یحییٰ خان نے توڑا، جنرل ضیاء نے توڑا، مشرف نے توڑا، کتنوں کو سزا ملی، اور آج پھر آئین توڑا جا رہا ہے۔ ملک کا وزیر اعظم موجودہ شہباز شریف صاحب محترم قابل احترام ہے میرے لیے، ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی کے تابع ہیں، جو ان کے متحد ان کے تابع ہیں افسران، وہ 24 گھنٹے ان کی تعریف کرتے رہتے ہیں۔ اور بھائی چیف ایگزیکٹو وہ ملک کے سربراہ ہو، مانا کہ تمہیں عوام نے الیکشن نہیں ووٹ دیا، تم الیکٹڈ نہیں ہو، سلیکٹڈ ہو، لیکن عہدے کا احترام کرو۔ دوسری طرف ناظرین، سپریم کورٹ کے جج منصور علی شاہ صاحب خط لکھتے رہ گئے، فیصلہ کیا کہ طریق انصاف کو دے، لیکن نہیں دیا۔ لیکن اوورسیز پاکستان کی میٹنگ ہوتی ہے تو وزیر اعظم خطاب کریں، وزیر خارجہ کریں، وزیر تجارت کریں، لیکن آرمی چیف کو آنا پڑتا ہے۔ وہاں جہاں 2 صوبوں میں دہشت گردی کا راج ہو، جہاں ہمارے افسر اور جوان شہید ہوتے ہو، وہاں حکمرانوں کو اپنا وزن خود اٹھانا چاہیے، لیکن بیساکھیوں کے سہارے چلنے والے یہ نہل حکمرانوں کو اللہ ہی پوچھے۔ دوسری طرف ناظرین، بی بی سی نے آج خبر دی ہے کہ پنجاب میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے، پنجاب حکومت نے، کہ انہوں نے 80 پروجیکٹ اربوں روپے کے لگائے۔ انہوں کے مطابق حکومت، پنجاب حکومت کے دعوے کے مطابق، جو کھوکھلا ہے محض، بی بی سی کی خبر کے مطابق 30 لاکھ 50 لاکھ مستقل کیے، 30,000 طلبہ کو اسکالرشپ دی، 27,000 الیکٹرک بائک دیے، لیکن بی بی سی کی خبر کے مطابق ان میں سے مسلم لیگ نون کے لوگوں سے باتیں کی، انہوں نے کہا ہمیں تو یہ پتہ ہی نہیں پروجیکٹ کب آئے اور کب چلے گئے۔
اس کے ثمرات نہ عوام تک آئے، اور پاکستان مسلم لیگ نون اس وقت کاف لیگ سے بھی بدتر کرائسس میں ہے، عوامی حمایت نہیں ہے۔ بی بی سی کی خبر کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کے قابل نہیں رہے، موجودہ مریم نواز صاحب ہمیں خود ملاقات نہیں کرتی۔ مریم نواز صاحبہ آپ پہلی دفعہ ایم پی اے بنی اور کسی سٹینڈنگ کمیٹی میں پہلے ایم پی اے نہیں رہی، لیکن آپ کو اپنی ٹیم بدلنا ہوگی۔ ہو سکتا ہے آپ محنت کرتی ہوں، لیکن آپ کے نیچے جتنی بیوروکریسی اور پولیس نے لوٹ مار کی ہے، کبھی ان کا بھی احتساب رہے۔ یقیناً پرویز رشید قابل احترام ہے، وہ آپ کے ایڈوائزر ہیں، اور بھی لوگ آپ کے قریب ہوں گے، لیکن عوام جس کام کی جس پروجیکٹ کے فوائد عوام تک نہ پہنچے اور چند جیبوں میں جائے، وہ آپ کے لیے کمزوری ہے۔ آپ اپنی ٹیم چینج کریں۔ بیوروکریسی جو نگران حکومت میں وہی آپ تھی، آپ تو اپنی مرضی کے اگر چیف سیکرٹری اور آئی جی نہیں لگا سکتی، اگر آپ ان کی کارکردگی سے مطمئن ہے تو اچھی بات ہے، لیکن آپ کی لیڈرشپ کہتی ہے کہ ان کی کارکردگی نہیں ہے، مطمئن نہیں ہے، تو آپ کا حال 2008 میں کاف لیگ سے بھی بدتر ہوگا۔ مسلم لیگ نون کہ خود لیڈرشپ کہتی ہے ہماری سیاسی ساکھ ختم ہو چکی ہے، نواز شریف بار بار ڈیل کر کے پھر دوبارہ بلوچستان کے حالات ٹھیک کرنے کی بجائے برطانیہ چلے گئے۔ دوسری طرف ناظرین ایک پیکا ایکٹ لایا گیا۔ پیکا ایکٹ کے تحت نہ صرف صحافیوں کی زبان بندی کی گئی، بلکہ سول سوسائٹی وکلاء پر بھی مقدمات درج کیے گئے، اور یہ مقدمات پیکا ایکٹ میں جھوٹی خبر دینے پہ نہیں درج کیے جا رہے۔ کردار کشی کسی کی نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی جماعت کی ہو۔ مریم نواز قابل احترام، زرداری صاحب ان سے زیادہ قابل احترام، عمران خان اس سے زیادہ قابل احترام، مولانا صاحب اس سے قابل احترام۔ صحافی کو کسی کی تذلیل کا حق نہیں، لیکن آپ تو تحقیقاتی صحافت کرنے نہیں دیتے، انویسٹیگیٹو جرنلزم کرنے نہیں دیتے۔ بتاؤں کہ الیکشن میں دھاندلی کیسے ہوئی، کیوں پی ٹی آئی کے لوگوں کو ووٹ نہیں ڈالا گیا، 9 مئی کے کیس میں کس طرح پولیس نے لاکھوں لوگوں کے گھروں میں چھاپے مار کے کس قانون کے تحت توڑ پھوڑ کی، اگر آئین تھا تو کیسے جعلی پرچے دیے گئے، جھوٹے پرچے دیے گئے، چلان کیے گئے۔ خیر ان کی ظلم کی داستانیں تو سمندر کی سیاہی بھی ختم ہو جائے تو ختم نہیں ہوگی۔ دوسری طرف ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں محض کا فارمیلٹی ہی صحیح، کوشش تو اچھی ہے۔ متنازع پیکا ایکٹ ترمیم کے خلاف پی ایف یو جے اور سینئر صحافی محترم حامد میر نے درخواست دائر کر دی ہے۔ میں نے بھی ناظرین پی یو جے کا صدر رہا تھا، اس وقت ایک یونین تھی، اب تو 3-4 ہے۔ ہم نے مشرف کے خلاف 4 مہینے جدوجہد کی، لیکن جو مظالم اب کیے جا رہے ہیں، حلفاً کہتا ہوں کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ پیکا ایکٹ کے تحت نہیں، تمام آپ کا ارشد شریف شہید ہوا، ہارون رشید 57 سال صحافت کر کے بعد آفیر ہوا، 50 سے زیادہ ہوا۔ کتنے صحافیوں نے ان پر پروگرام کیے یہ بتائیں، کتنے ٹاک شو پر کیے؟ کاشف باسی کے پروگرام میں دنیا کا ہر شخص آتا تھا، اوریا مقبول جان آفیر ہوئے، کئی صحافی ملک سے چھوڑ کر چلے گئے۔ آپ تو ٹاک شو میں اپنا ذکر نہیں کر سکتے، لیکن جو بھی جدوجہد کر رہا ہے، جو بھی صحافی ہے، ہم اس کو سلام کرتے ہیں، لیکن انصاف کی امید نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس انعام امین مہراز نے تمام درخواستوں کو یکجا کر کے سماعت کی۔ امین فاضل صاحب بھی 26ویں ترمیم کے تحت آئے ہیں، اس طرح جسٹس انعام امین مہراز صاحب، درخواست گزار کی جانب سے ریاست علی وکیل صاحب اور عمران شفیق ایڈوکیٹ نے عدالت میں پیش ہوئے۔ گزشتہ سماعت پر فریقین اور کمنٹس کا کہا گیا اور پیرا وائز کمنٹس کیوں داخل نہیں کیے گئے، عدالت کا کہنا۔ گزشتہ سماعت پر بھی حکم امتناع جاری کرنے کی استدعا کی تھی ریاست علی وکیل صاحب، وکلا صاحب۔ عدالت نے مناسب سمجھا تھا کہ پہلے جواب داخل ہو کرانے کا موقع دیا جائے گا۔ ریاست علی آزاد، حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ لگا لیں، تاحال نہیں ہوا۔ ہاں ناظرین، اللہ کرے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کسی کو انصاف ملے، جس کی توقع نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر ہی پاکستان مانی پی ٹی اے ڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ اور جیل آئی اے جی جیل خانہ ان سے 1000 گنا تگڑا ہے، ان کی پرواہ ہی نہیں کرتا، ان کی بہنیں زمین پہ بیٹھی ہوتی ہیں۔ سینئر وکیل سلمان اکرم راجہ جیسا کریڈیبل آدمی، ساکھ والا آدمی، بلند کردار کا آدمی، بلند جدوجہد کا آدمی، اسے نہیں ملاقات کرنے دی جاتی۔ کیا اب روزانہ پیکا ایکٹ کے تحت ہزاروں مقدمات نہیں تو سینکڑوں درج ہو چکے ہیں، کیا انہیں انصاف ملے گا؟ لگتا نہیں، پر خبرے والا صاحب ہی ہے۔
नाज़रीन, पिछली समाअत में कहा गया था कि पीका एक्ट में तरमीम के बाद कोई सहाफ़ी खबर नहीं दे सकेगा। इमरान शफीक एडवोकेट साहब, ऐसा नहीं है। सहाफ़ी आज भी खबरें दे रहे हैं। जैसे नहीं, नहायत अदब एहतराम से जस्टिस नाम साहब, सहाफ़ी खबरें नहीं दे रहे। जितना झूठ सरकारी सरपरस्ती में मीडिया पर कहा जा रहा है, आप खुदा को खादर जान के सर्वे करें कि 50-60 लोगों को 100 नौकरियों से नहीं निकाला। कौन टीवी मालकान को, डायरेक्टर न्यूज़ को फ़ोन करता है ये खबर क्यों चलाई, ये खबर नहीं चलानी, इसको मेहमान बनाना है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नल। हाँ, जिसने हुकूमत को गाली, हुकूमत के खिलाफ गाली देनी है, पीटीआई को गाली देनी है, ताकतवर हलकों की मर्जी की सरपरस्ती में है, वो किसी जज की करे, किसी साफ़ी की करे, किसी पॉलिटिशियन की करे, उसे कोई पूछने वाला नहीं। पीका कानून सिर्फ इख्तलाफ राय रखने वालों को ज़िबा करने के लिए है। इसे ख़त्म करना है तो करें, लेकिन शायद आप ना कर सकें। नाज़रीन, सहाफ़ी वहीद मुराद साहब ने अपने फेसबुक एक्स अकाउंट पर एक बयान शेयर किया तो इसके खिलाफ FIR दर्ज हो गई। वकील साहब, एडवोकेट मोहतरम राजी, पाकिस्तान में आज जर्नलिज्म को दस्तंदाजी पर पुलिस पर जुर्म बना दिया गया है। आशिफ बशीर चौधरी, दोनों पार्टी की जानिब तक सुन लूं तब तक कोई आर्डर जारी नहीं करूंगा। आपने आर्डर क्या जारी करने हैं? आप इमरान खान की बहन से मुलाकात करा दें। पीका एक्ट काला कानून है। अदालत ने फ्रीकैन को दोबारा जवाबदार कराने के लिए 15 दिनों की मोहलत दे दी। पर्चा आधे सेकंड में करते है पुलिस, 3 सेकंड में बगैर वारंट के घरों में जाती है। कोई नहीं होता, घर में तोड़ फोड़ करती है। किस कानून के तहत तोड़ फोड़ करती है? इलेक्शन किस आइन और कानून के तहत चोरी किए गए? लोगों के घरों में किस आइन और कानून के तहत छापे मारे गए? झूठे पर्चे किस आइन और कानून के तहत किए गए? 9 मई के मुलजमान की अगर जिम्मेदार तो सजा हो या बरी हो। नाज़रीन, इतनी अंधेर नगरी, इतना जुल्म तो कभी ख्वाब में भी धोखा ना था। नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिका के एक अखबार ने हुकूमत का शुक्रिया अदा किया कि इसराइल के बारे में उन्होंने उनके बिल पेश करने में नरमी की है। क्या हुकूमत अवामी नफरत के साथ, अवाम की नापसंदगी के बाद, अवाम को मुस्तरद करने के बाद, मीडिया को कंट्रोल करने के बाद, अदलिया से अपनी मर्जी से फैसले लेने के बाद, इंतज़ामिया को, सरकारी मशीनरी को अपने कहने पर इस्तेमाल करके अवामों के दिलों में मोहब्बत पैदा करेगी? नहीं। आइन और कानून का जो भी अफसर, सरकारी अफसर किसी भी इदारे में है, अगर वो अपना हलफ तोड़ता है और हलफ से बाहर निकल के अपने अख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, वो अपने इदारों के लिए बदनामी है, वो मुल्क के लिए बदनामी है, वो हर सियासी जमात के लिए अवामी है और वो अवाम के लिए भी नामुनासिब है। दूसरी तरफ किसान आज भी रो रहा है कि गंदम एक ज़रई मुल्क में एक कारोबारी खानदानों को मुसल्लत कर दिया गया है। जरदारी साहब को अल्लाह सुना है कि उनकी सेहत अच्छी नहीं है, सेहत दे। और नवाज शरीफ लंदन के लिए इलाज के लिए गए, अल्लाह ताला उनको भी सेहत दे। और बानी पीटीआई इमरान खान जेल में बंद है, डयाला जेल में। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला अगर मुल्क में कहीं आइन और कानून है तो आइन और कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक अगर उन पर झूठे मुकदमा था तो ख़त्म किए जाए, उनकी बहनों को मुलाकात करने दी जाए। नाज़रीन, ये कहते हैं कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का नहीं, लेकिन पाकिस्तान में जुल्म का निज़ाम चल रहा है। इसे अल्लाह की लाठी ही रोकेगी, आज नहीं तो कल। बहरहाल आखिर में तरीके इंसाफ के KPK के वजीर साहब ने, वजीर आला KPK ने जो कहा, मैं दोबारा उस दोहराकर अपना वीलॉग खत्म करता हूँ, तुम हमेशा इलेक्शन में धांधली करते हो। 8 फरवरी 2024 में बदतरीन धांधली सबूत है कि तुम्हें पाकिस्तान में इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड चाहिए। तो सिलेक्टेड फैसले सिलेक्टेड ही करते हैं, वो इंसाफ की तजकियां बेचते हैं, इंसाफ नहीं करते। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।